اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل فرجهم. یہ وہ مقام ہے جسے مسجد حنانہ میں ایک خاص مقام جسے موضع راس امام حسین کہا جاتا ہے اور جہاں پر مولا حسین علیہ السلام کا سر رکھا گیا تھا اور راہب کو دیا گیا تھا. یہ مسجد جو مسجد حنانہ ہے اس سے پہلے اس کو چرچ تھا یہ مسجد اور اس کے بعد یہ مسجد ہو گئی. یہاں پر 72 شہدا کے اور خصوصاً مولا حسین کے سر رکھا گیا تھا. مولا صادق علیہ السلام اسی جگہ پر آئے تھے اور آپ گریا کر رہے تھے تو آپ سے سبب پوچھا کہ آپ کیوں گریا کر رہے ہیں, تو آپ نے بتایا کہ اسی جگہ پر میرے دادا حسین کے گردن کے کچھ گوشت کے ٹکڑے یہاں پہ رہ گئے, اس کو یاد کر کے میں گریا کر رہا ہوں. مسجد حنانہ اسے کہا جاتا ہے اور یہاں پر اسی مسجد نے مولا حسین کے سر کو سلام کیا تھا اور مولا علی علیہ السلام کے جنازے کو بھی جب وہاں سے گزرا تھا تو سلام کیا تھا. اس کی وجہ سے جھک کے سلام کرنے کی وجہ سے اس کو مسجد حنانہ کہا جاتا ہے. میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی, نجف اشرف, عراق سے.